يسمي علي من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلى الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين صلى الله وعلى خيره وبيه وخليفته وابن أمه أمير المؤمنين صلى وعلى سيدة الدليلة المخلومة المقدسة الطاهرة المطهرة عالمة العاملة صديقة الكبرى المدفونة في السر عند دفاعي هدي إلهي والمروة دهرا لدى الهدي سيدة النساء العالمين كمد قرد سلوى آئیے دیکھیں قبرستان دے ماں آنی شاد باد رئیے پیش دے دی قبرت اج تھی گئے ہاتھ Thank you.
تیری شہرانی آہیر دی نگری گئی بیمار کو پوچھ کے قبران دی پہچان کر دیئے
چالی چالی ڈی تھی بھینی
ਸਰਦਾਰ ਅਕਸ਼ਰ ਘਰ ਵੱਲ ਨੂੰ ਲਕਸ਼ਮੀ ਕਿਵੇਂ ਮੰਨਣ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਨੇ ਗਿਆਨੀ ਚੇਲਾ ਮੰਨਣ ਚਾਲੀ ਨੀਹਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਮਨਾਏ ਸਾਲ ਤੇਰਾ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਹੀ ਪੁੱਛਿਆ ਸੈਦ ਬਹਿਣ ਦੀ ਮਜਬੂਰੀ ਕਿਹੜੀ ਹੈ ਯਕੀਨ ਕਰਾਏ ਜਦੋਂ ਭੇੜਾ ਮਾਰਦਾ ਪਹਿਲਾ ਚਿਹਰਾ ਮਾਈ ਭੇਣ ਦੀ ਸੱਤਵੀਂ ਪੇਸ਼ੀ ਹੈ ਤਫਸੀਲ ਨਾਲ ਬਣਾ ਕੇ ਲਾ ਗਏ ਨੇ ਕਿੰਨੇ ਸੁਣੋ ਵੀਹ ਕੁਲੀ ਚ 27 ਸਫਰ ਦੀ ਤੀਹ ਗਿਰ ਢਲ ਹੋਇਆ ਸਦਸ ਮਹਾਰੀ ਮੰਡਣਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬੋਲਾ ਸਭ ਮਾਮਲ ਭਲਾ ਗਰੀਬ ਬਣ ਰਿਹਾ ਕਿ ਤਾਂ ਰਾਵੀ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਹੁਣ ਕਿਵੇਂ ਰਤ ਹਰੀ ਜਾੜੀ ਚੁੰਕਿਆ ਦੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੀ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦੀ ਜੋ ਬਟੂਰ ਦੇ ਉੜ ਤੋਂ ਨਹਾਇਆ ਮਦੀਨੇ ਮੰਨਣ ਇੱਕ ਧੀ ਕੁ ਮਿਲਣ ਮਲੂਜ ਨਾ ਨੇ ਕੁਝ ਸਮਝ ਸ਼ਰੀਅਤ ਬਚ ਗਈ ਆਈ ਧੀ ਲੁੱਟੀ ਗਈ ਉੱਠ ਬਹਿ ਗਏ ਚਾਚਾ ਯਾਰਾਂ ਬੀਬੀਆਂ ਮਾਮਲਾ ਚ ਬਹਿ ਗਈ ਹਨ ਬਾੜ ਠੀਕ ਨਹੀਂ ਬੈਠੀ ਕੁਛ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸੈਯਦਾਦੋ ਕਿਨ ਗਈ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਸ਼ਹੀਦ ਆਜ਼ਮ ਦੀ ਖਬਰ ਦੇ ਪਵਾਂ ਦੀ ਸਜਾ ਸਮਦਾਰ ਤੇ ਰੱਖ ਆਦੀ ਬੈਠੀਏ ਪਈਆਂ ਵੰਨਿਆ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਨਕਾ ਸ਼ਹਿਰ ਹੈ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਨਕਾ ਮੇਰਾ ਕਿਹੜਾ ਰਿਸ਼ਤਾ ਬਚ ਗਈ ਹੈ ਮਦੀਨੇ ਨਾਲ ਜੋ ਮੈਂ ਵੰਨਿਆ ਤੇਰੇ ਹੱਕ ਬਣਦਾ ਆਈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਪੁੱਛਿਆ ਸੈਯਦ ਇਹ ਵੀ ਕੌਣ ਹੈ ਅਲੀ ਅਸਗਰ ਦੀ ਅੰਮਾ ਹੈ ਸਜਾਦ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਮੌਤ ਖਾ ਗਈ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਦੀ ਧੀ ਦਫਲਾਈ ਇਸ ਨਾ ਮੇਰੇ ਚੋਲੇ ਨਾਲ ਮੇਰੇ ਦੁੱਖੇ ਵਹਿਣ ਕਰਨ ਦੀ ਜੋ ਮੇਰੇ ਤੋਂ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕੀਤੇ ਉਹ ਮਾਂ ਬੈਠੀ ਵੀ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਦੇ ਪਵਾਂ ਦੀ ਮਾਂ ਅਦਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਹਮਣੇ ਅਮਰ ਸਲਾਮ ਮੇਰੇ ਲੱਖ ਸਲਾਮ ਸ਼ਾਲਾ ਤੇਰੀ ਰੱਖ ਸੁਖੋਸ਼ਨੇ ਮਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਹਿ ਗਏ ਅੰਮਾ ਤੁਸਾਂ ਮਾਮਲ ਇੱਡੀ ਵੀ ਬੈਠੇ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀ ਇੰਨਾ ਮੈਂ ਜੰਗਲ ਲਈ ਮੁਹੱਲਾ ਬਣ ਗਈ ਸਜਾਦ ਨਹਾ ਗਏ ਅਕਬਰ ਦੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਤੇ ਬੁਹਾਰੀ ਦੇ ਸਜਾਦ ਹੁਕਮ ਦੀ ਜਾ ਨਹੀਂ ਮੇਰੇ ਬੱਚੜੇ ਕੋ ਨਰੂਆ ਵਨ ਮਹਮਲ ਚ ਬਣ ਪਏ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਰੇਦੇ ਬੈਠੇ ਹੁਕਮੇ ਮਾਮ ਆਈ ਬੀਬੀ ਮਹਮਲ ਚ ਪਏ ਜਿਹੜੇ ਸਵਾਰੀ ਵੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਸੀਬ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਵੇਖ ਗਏ ਸ਼ਾਮ ਵਾਲੀ ਮੋਹਰ ਲਾਵੇ ਜਿਹੜੇ ਮੇਰੇ ਰੇਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਇਹ ਸਵਾਰ ਇਹ ਬੱਸਾਂ ਤੇ ਜੇ ਤਈ ਕਬਰ ਖਰੀਦੀ ਦਿਸਦੀ ਰਹੀ ਮੁੜ ਮੁੜ ਕੇ ਭੇਣੀ ਸਲਾਮ ਕਰੇ ਕਲੰਟੁਰੀ ਬਾਬਾ 27 ਅੱਜ 10 ਰਬੀਉਲ ਅੱਵਲ ਅੱਜ 30 ਜਦੀ ਸਹੀ ਬੈਠੀ ਹੈ ਮਦੀਨੇ
کہنی بیٹھی حال اپنے اڑڑا تے اپنی زبان پہلی پہلی ساکرہ حسین دی میری سین اٹھ ربیع الاول دے جمعے دے خطبے پڑھی دے اٹھ رک گئے سجاد نشانی لوٹی دیا نے اجا لکھا جتا آزان اٹھ بہ گئے خیمہ لگ گیا ترتیب بدل گئے یار چھانتے ہک دھپ دھپ سجاد بچڑا پوچھدا میں بشیر کو کیوں گدی میں نہیں بیوی دیا جڑے نہیں واسطے کہ نہیں آئیں دا پیو شہر ہی او بابے دی شان لکھدا ہی تو اک تو ارمان ایک مرسیا لکھ مدینے دے صدر چوک وچ مرسیا پڑھ ہر کائیں کو پتہ لگ ہوئے سی بل بشیر حکم ہویا ساری گلا میں چھوڑا بشیر دربیا موت دا سندلا کالے کپڑے نا لین کوئی نہیں زلفا پریشان ان کالا علم ہتھی ہے تندا مدینے تو ہے دے تندا بلا اپنے آپ کو ادھان جمع نہ ہو میں تو بہتر ہے تم اچھے حسین مارا گئی ہے جڑے جوان بیٹھے ہوئے ادھر مدینے دی دیواراں دے قریب بابا پہنچے جتھے شکشا زادہ ہے 9-10 سال دے دی عمر ہے چہرے تے غازی عباس صلی اللہ علیہ وسلم چلا لے دوے اچھڑ دے رکھی کھڑے دے دا راہ دوے آس پاس دی غرض نہیں کوئی آندا میں نہ پیے کو پتہ ہی کوئی وے دوے بشیر چاٹ ہے شہزادہ سلام ادا چاچا میرا سلام بشیر اکھاوتا ہے میں پوچھ سکتا ہوں کیوں کھڑے ہیں چپ کر گئے وقت پوچھا چپ کر گئے تیجی دفعہ پوچھا سکتا ہوں کیوں کھڑے ہیں سر چاہ کہتا ہے چاہ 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 کام مانی کر میں کوئی آج دا کھڑا تیری مرضی یار دی بشیر ادھے کدھا دا کھڑا ہے ادھے دوجہ سال ہے دوجہ سال آدھے ہاں سبو آنا شامی حق وینا غرض آدھے سجن سے انتظار بشیر آدھے گھر میں کمائے کار آدھے بیمار دے میں نہیں مار بشیر آدھے چھان دے میں کار آدھے وفا نہیں رہا کہنا نو کارا سارا دی دھت سمجھے رہن یہ بشیر آدھے کہنا نو کارے آدھے اتھا مان کار آدھے بشیر سمجھ کے دین آدھے جان دا ہوں دائلی اکبر دی بھیر دا نو کارا یا رجل نے بشیر آدھے پیو علی اکبر دا تو بڑا غریب ہے شہزادہ کھڑا ہی سے ناز انتظار ہے چھتر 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 اگو بشیر شکو شہزادہ مدینے دی گلی ایک پہلا قدم رکھا سلوگا دکانا چھوڑ چھوڑ سلام علیکم سلام کون ہے کتوں ہیں کنوں نے یہ کتے پاسے لے کیا دے مدینے آلے شرم جبے آدھی ہے جا وستے پائے ہو آدھن یار ہی کون آدھے ہی کی قدسن میں ٹائم نہیں نبی دی قبر تھی آو میں دوسرے جو میں کون آدھن ابو بشیر ہے شہزادہ ہے مدینے دے وستے محمد دی قبر دے پہنگری آ بیٹھے رسول دی قبر دے ٹکر مار کے دے پر جامنی ہوئی مجاور مارا گئی دھی آوار لگا شاہدہ جوانی رہی اے بابا روضہ رسول اے بی بی بطول دا بے کنا تبستی ہے حسین دے ذات کے توقع تھے لے غم نصیب عمرے تے شالہ رو لے رہو میری دعا ہوں یہ شالہ اے پر غم مکونے تو ارے رومن مکین حسین دے خون دا حقیقی وارث آئے شالہ تو سا رسول دا ویڑا مومن ہو بستا دے جڑی ہیں 14-1500 سال دیا رسول دیا نوہ تھپن تے ستیاں پہینا شالہ گرن والا ہونا شالہ تے تو سا کو حسین بستا اللہ دکھا اس سے دیوار نہ لانی بیٹھی ہے سولی چاہ ستا یاد ہے ہائے ساری قسمت غازی دی امار دی ایڈا بدا رہوں گے کہیں کو جا کھا یاد ہے لانی کہیں کو جا کھا یا ہوئے سادہ کوئی رہ گئے جیڑا بدلے کتے کہ مر اللہ لانی مندہ کالے کپڑے ہن کالا اللہ میں بادشاہ دی کبر دی ٹکرا مار کیا دے بجاور مارا گئی تون رسا بادشاہ حسین دے بغیر دی مزار دے مجاور کیوں آدھن اپنی چادر دے دامن نال کو تو دی آنکھی صفا کر کے دیئے تم چپ کرو جڑی سامنے ستی پئیے مر شالہ جوانی لگنا ہر کوئی شیطانی ملنی وست تو
اکبر دی بھی تر پئی سہیلیاں دے پاسے لے کے تے میرے گھر نہ آویاں دیاں جو بھراواں موئیے زندگیوں نے میرے بھرا ور رہے ہیں تو سفارش نہیں کرنی چار رشتہ داراں کو میں نہ مل سکدا حضرت غازی دی ماں پوچھے کہ تو میں کو مل سے ادی دادی ناراض نتھی میں سب کو پہلے تیرے خود عباس کو غازی دی ماں علی اسوں تو تہاڈے نام کرے ادی دادی ناراض نتھی میں نہ لکھدا بابا پھر وٹے اکبر سامنے کنڈ والے پاس دامن نپکے اکثر مبارک ہو بھی شادی کر رہے تیری مرضی جی سن لکھ نپکا جمالے چوتھا کہ کو نہ مل سے آدی علی اسکر کر رہا اسی سونی سونی لگنی زلفاں او سن میرے ویر میں دعا سی چاہ کے وکری بن با سا اساں سفارش نہ کرے تیری ماں کو نبی شان کو کلا چھوڑ گئی دیاں لے بیٹھی او چر سکے کون مل سے دادی ویندیاں پیاں بابا کرسی تے سجے کاج غازی خبو مہلی اکبر سامنے والی کرسی تے علی زین اللہ پتی انہاں دی ڈھولی وچ محمد باقر 2 سال تھی گئے بابے میں کو نہیں دتا ہاں میں سامنے ویسے میں کو سیا پیر کو ور ملنے پہلے میں کو مل ملگی ویسا پھر اج والے پاس بابا آپ سی میری ڈھولی تو ہے میں اب سما با نواز نتھی میں ڈھولی تو نہ کو بل ہا جڑی پیاری تھی یار بڑے سونے آسو اچھا میری دھی توں جان تیرے رشتہ دار جائیں دھیاں لے بہن تڑی انہوں بھلا تڑی اتے کہ اٹھائے کپیہ میں اجازت ہے بیویا جی کن میں خیمے دے در تے ون بہنا میری بہن آ گئی بیویا دی ون نوں دہے جو صحیح کر استقبال میں نہ غازی ہوں گا نو قدم دا فاصلہ ہے بی بی پاک آ گئے کہ جناب سجاد رات بیٹھے رونن دیا دیے 2 منٹ رک منو کہ مسافر بیٹھا ہے بی بی آ دیے جینا کھڑے سامنے آئی مسافر سلام بی بی میرے لب سلام مکھی جو خون ڈٹس کتھا رونا یاد ہے شان کوئی سجان بڑا ہی ہوتا ہے بھائی بھائی ہیک جنازہ بغیر میرا جگر خیر ہوئے سجاد سردار مسافر شام کوشش کی تھی اٹھی نہ سکی بڑے کل حج کر کے دی بی بی تو سنا اٹھی جو کرے تے تعظیم ماں بی بی ادی مجبوری ہے جائے سامنے آویں اٹھنا جڑے مر فدر لو تے بیٹھے تائی دے پاس رہی جدی دعا مانگی ہے بی بی پھپھی آلیا نہ ہو کیویں پتہ ہوتا لگ گیا نہیں بس دے زمانے تو سامنے ونجا اٹھی کر کے آئی میں سردار کافر کونے سردار کافر کونے
ہر کا اشارہ کیتا ہے مسافر ہے شام پھپی دے سامنے ایویں میں بیٹھی جیویں کاری قرآن دے سامنے عزت دار بیٹھے ہو شریف ہم شریف ہم قدر پھپی دا چہرہ دیکھ کے دی سچے سردار تسو علی دی دھی دی ایڈا میڈے تو پالا تک میں ہم جی تے ساری زین کئی سردار ہم ہیں دلت ہے میں کہہ دے واہ واہ سونی قدر اچھا ایم بی بی سلام قابلہ تسوں بی بی عدیم میں عدیم میں تولی نال دو چار گلہ کرا جواب دے سو بی بی عدیم میری دھی آئی تب تیرے نال گلہ کرا میں تو سکھ دی ہو دیاں تیرے لہجے سنن واسطے میں تیرے کول تھوڑے نہیں ہوں مہمان آ میں کہ نہیں ون ون کپی بھتیجی جیری آپ سے گلہ کی دیا سنا لے ہاں بابا بابا تھوڑا آواز زیادہ کر اوپن ماحول ہے تھوڑا پڑھا تیری زندگی جلا دینا اے جل بابا سنیا سنا دے الحمدللہ الحمدللہ حسین دے غم معرفت نال آون والے ہی آنسو دی قیمت نبی نہیں لا سکدا اوکھے جملہ کریا بھی اندھا رہوں پاسے تھوڑی
جتھے علی اصغر دی جان کما علی اصغر دے چولے چا کے بھائی دھوپ دے وکھری بیٹھی آندی آئی انہوں نے دوری ان تلیاں دیکھ کے کربلا دے فاصلے کیا دیا سوارا بھیڑا گئی سامنے آئی بی بی میرا سلام میرا سلام پہلے کون مارا بھی دیا بچہ کچھ نہیں بخت لیا میرا تخت لٹانے میرے بچے نو ہکے دیے تائے دفعہ کچھ دے میری بھید پر لہائے میں بی بی گلنا تو میرا سجنا لیے میں شیف سیوں نے ویٹا انو آج یہ کیا تلوا لیا بی بی منہ فرمائی بیٹھل تے گھر جاؤں گا دیکھو علی اکبر دے حال والی بی بی تو سمن جان دے سو میں بادشاہ حسین دی سب وڈے مہمان نواز آئے میں کے گزار گن وجیا میری مجبوری ہے میرا بابا سفر راگ دا تر گیا دوجا سارے کوئی خیر دی خبر نہیں آئی جڑے میرے دل دے بیٹھے ہو وقت بھی داری وال دی منہ سانی سمجھ نہیں لگدی سی پورا نے اکبر دی بہن ہوندی ہے ون پئی پن سال دا سن نے میرے پجنے امام دا داری آلی ابھی جھولی چپائے کے سارا رنگ دہ داری ہے دائیں نے پھپھی کمر دا دکھا سی چلی اٹھے کے اٹھے دنیا قدم چلا کے آگے چوکھا رو میں رہی خالی ولی ولی ہے بی بی آگے بیٹھا کیوں ہے ون پھپھی کو گھلنا جرے میرے دے دے بیٹھی ہو میں تیری ماں ماں کے پھپھی دے پھر کے دے دامن جدہ بہت پھپھی